लाली साहब, डोनाल्ड ट्रंप का बयान आया आज। उनकी जो सारी तकरीर थी, रिपीटिशन थी एक तरह से। लेकिन जो उन्होंने कहा कि ईरान को हम पत्थर के ज़माने में भेज देंगे अगर उन्होंने हॉर्मुज़ को ना खोला। तो क्या कहते हैं आप इसके ऊपर? अच्छा, थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड देख लेते हैं कि ये बयान उन्होंने जब दिया है तो कौन कौन से वाकयात हो चुके हैं और ये जंग किन किन मराइल से गुजर चुकी है। अमेरिका को मुकम्मल तौर पर नाकामी हुई है ईरान को दबाने में। उससे जो वो मकासद हासिल करना चाहते हैं, जंग के मकासद, उनको वो हासिल करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हुआ है। बावजूद बारहा दावों के स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को अभी तक अमेरिका खुलवाने में नाकाम रहा है। और इसराइल के भी जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो मुकम्मल तौर पर अचीव नहीं हुए, माँ सिवाय इसके कि ईरान के अंदर एक जो सूरत हाल है वो इस तरह की नजर आती है कि ये मुल्क इस जंग के नतीजे में एक बहुत बड़े इंसानी अलमिया का शिकार हो चुका है। पूरा मुल्क जो है वो तबाही का शिकार है और हजार हार्ट टारगेट्स को हिट किया गया है अमेरिका और ईरान की जानिब से, अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के अंदर। अब सूरत हाल इस तरह की है कि आप के इल्म में है कि ये जो इनकी टेलीवाइज तकरीर थी, कौम से खिताब था, उससे पहले पाकिस्तान के अंदर मुज़ाकरात हुए जिसके अंदर 4 ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने शिरकत की। उसके बाद पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म चीन भी तशरीफ ले गए, जिसके बाद एक 5 नुकाती बयान सामने आया। अब सबसे पहले तो हमने डायसेक्ट करना है कि ट्रंप साहब ने ये जो बयान दिया है, एक तरफ वो कहते हैं कि वो इस जंग को खत्म कर देंगे 3 से 4 हफ्तों के अंदर, चाहे आबनाए हुर्मुज़ खुलती है या नहीं खुलती। अ, उसके अलावा उससे पहले अगर आप उनके ट्वीट्स देखें, जो ट्रुथ सोशल के ऊपर उनकी पोस्ट्स हैं उनको देखें, तो उन्होंने बहुत ज़्यादा खुशखबरियां दी कि जो मुज़ाकरात हैं उसके नतीजे में सूरत हाल जो है वो बहुत बेहतर हो जाएगी और अनकरीब अपना हुर्मुज़ जो है वो खोल दिया जाएगा। फिर उन्होंने एक पोस्ट के अंदर ये भी दावा किया कि ईरान की जो नई रजीम है उसके जो प्रेसिडेंट हैं, हालांकि पुरानी रजीम के भी प्रेसिडेंट मौजूदा प्रेसिडेंट ही थे, और ये जो अली खामनाई साहब के बाद जो मौजूदा रजीम है जो कि ज़्यादा हार्ड लाइन रजीम है, ज़्यादा फंडामेंटलिस्ट और ज़्यादा सख्त गिर आप रहनुमा कह सकते हैं, उनके साहबजादे मुज्तबा खामनाई, उनकी रजीम के अंदर भी प्रेसिडेंट तो वही हैं। तो उनकी जो गुफ्तगू है वो काफी ज्यादा कंफ्यूज है, आपको उसकी पूरी तकरीर के अंदर बहुत ज्यादा कॉन्ट्रडिक्शन नजर आएंगी। अब ट्रंप साहब ने ये कहा है बेसिकली कि हम 4-5 हफ्तों के दौरान रिलेंटलेसली बॉम्ब करेंगे, टारगेट करेंगे ईरान के अंदर, उसके अंदर हम तबाही का जो सिलसिला है उसे जारी रखेंगे। उसमें सिविलियन टारगेट्स भी होंगे, उसमें हॉस्पिटल्स भी होंगे, उसमें स्कूल्स एंड यूनिवर्सिटीज भी होंगी, जैसा इलेक्ट्रिक कि माजी इंफ्रास्ट्रक्चर में की 1 बात भी महीने की। के दौरान हम देख चुके हैं। वो सारा सिलसिला जारी रहेगा चाहे आप नाए हुर्मुज़ खुले या ना खुले। तो कहने का मकसद ये है कि मुझे लगता है कि जो मुज़ाकरात का अमल एक शुरू हुआ था पाकिस्तान की मीडिएशन में, वो कहीं स्टॉल हो गया है, कहीं उसमें रुकावट आ गई है। और चीन और पाकिस्तान का जो मुश्तरका एलामिया हमें सुनने में या देखने में पढ़ने को मिला, उसमें भी रेटोरिक ज़्यादा थी, उसके अंदर कोई कंक्रीट इस तरह का नुक्ता किसी भी तज्जियाकार को, किसी भी एनालिस्ट को नहीं नजर आया जिसके ऊपर मजीद तबसरा किया जा सके और इस उम्मीद का इजहार किया जा सके कि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मामलात हैं वो तय करने के करीब हैं। तो मुझे ये बताइए कि आपने ये कहा है कि कोई ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। आपने इसराइल की बात की है, तो इसराइल तो अपने काफ़ी मकासद में कामयाब होता हुआ दिखाई दे रहा है। मैं अभी 20 तारीख को उनकी स्टेटमेंट सुन रहा था नेतन्याहू की, जिसमें वो ओपनली ये कहते हुए नजर आए कि ये जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं इनको क्या ज़रूरत है हॉर्मुज़ स्ट्रेट की, बाब अल मंदब की। वो अपनी पाइपलाइंस जो हैं वो लेकर आएँ इसराइल तक और इसराइल से पूरी दुनिया तक लेके जाएँ मेडिटेरेनियन सी के ज़रिए से। दिस इज़ हाउ ही इज़ थिंकिंग अबाउट। देखें, सबसे पहले बात यह है कि ख्वाहिश, वो जैसे एक आपने सुना हुआ है अंग्रेजी का एक मकूला, इफ विशेस वर हॉर्सेस वाला, तो ये उसी तरह की बात है। सबसे पहले प्रैक्टिकली आप देखें कि इस तरह की जो पाइपलाइन है उसकी तामीर के अंदर और उसके फंक्शनल होने में एक तवील अरसा दरकार है, और दूसरा उसके अंदर बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। अगर इस तरह की कोई पाइपलाइन तामीर की जाती है, सेटअप की जाती है, और शुरू होने से लेकर सप्लाई के आगाज तक एक ना सिर्फ ये कि तवील अरसा उसके दरमियान हायल है, बल्कि बहुत ज़्यादा वसाइल की ज़रूरत है। करंटली सूरत हाल इस तरह की है कि गल्फ कंट्रीज में अगर आप देखें तो उन ममालिक की जो इकॉनमी है वो बड़ी हद तक एनर्जी एक्सपोर्ट्स के ऊपर डिपेंडेंट है।
سعودی عربیہ آئل ایکسپورٹ کرتا ہے، وہ ڈائیورسفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ایز پر دا ویژن آف 2030 جو MBS نے دیا، محمد بن سلمان کراؤن پرنس سعودی عربیہ کے۔ اس کے علاوہ دبئی نے زیادہ تر اپنی اکانومی کو ڈائیورسفائی کر لیا ہے، لیکن اگر آپ پورے UAE کی بات کریں تو ابو ظہبی اسٹل ڈیپینڈنٹ آن دا انرجی ایکسپورٹس. ایٹ دا سیم ٹائم قطر از ویری مچ ڈیپینڈنٹ آن دا ایکسپورٹ آف اٹس LNG. بحرین کی بات کریں، کویت کی بات کریں، تو ان کی جو سب سے بڑی ایکسپورٹ ہے وہ انرجی کی ہے۔ دوسرا یہ کہ سعودی عربیہ کے علاوہ یہ جو ممالک ہیں یہ رقبے کے لحاظ سے بہت چھوٹے ہیں، اس میں آبادی بہت کم ہے، یہاں پر انرجی کے علاوہ دیگر جو ایونیوز ہیں اکانومی کے، اگر ہم بات کریں ٹورزم کی حد تک تو وہ بالکل درست ہے، لیکن ٹورزم کے لیے آپ کو امن و امان چاہیے، آپ کو سٹیبلٹی چاہیے، اور وہ سٹیبلٹی کا جو ایک سراب تھا وہ شیٹر ہوتا ہمیں دکھائی دیتا، وہ جو ایلیوژن کریٹ کیا گیا تھا دبئی کی ترقی کے ذریعے، ہائی رائز بلڈنگز کے ذریعے، اور وہ جو خوبصورت ایک جنت ارضی تخلیق کی گئی تھی، اس کے اندر جو ایران کے ٹارگٹس ہیں یا ایران کے جو میزائلز اور ڈرونز ہیں، انہوں نے بہت بڑے بڑے داغ اور بہت بڑے بڑے چھید چھوڑے ہیں، جس کے بعد وہاں سے نہ صرف انویسٹمنٹ جائے گی بلکہ وہاں پر جو ٹورزم کا انفلکس ہے وہ بھی آپ دیکھیں گے کہ ایک طویل عرصے کے لیے اتنا نہیں رہے گا جتنا کہ ماضی میں رہا ہے۔ سو اس لیے گلف ممالک کے لیے اتنے طویل عرصے کے لیے انتظار کرنا کہ جب تک وہ پائپ لائن بنے اور جب تک وہ فنکشنل ہو، تب تک ان ممالک کی اکانومی جو ہے وہ تباہ ہو جائے گی۔ میں یہاں پر ایاز ایک اور بات کا اظہار کرنا چاہتا ہوں، جی پاکستان میں بہت سے لوگ ہیں متفرق کا آپ کو خیالات دیکھنے کو ملتے ہیں ٹویٹر پر اور یوٹیوب پر اور ٹیلی ویژن کی اسکرینوں پر۔ ایک صاحب ہے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، انہوں نے یہ فرمایا کہ جو یہ جنگ ہے اس کے نتیجے میں یہ بات سچ ثابت ہو گئی ہے کہ گلف ممالک میں جو امریکہ کے اڈے تھے ان کی ضرورت تھی، کیونکہ ان ممالک کو ایران سے خطرہ تھا۔ ڈیفینیٹلی وہ اینٹی ایران لابی کا ایک حصہ ہے، یا اینٹی ایران جو نیریٹو اس وقت سوشل میڈیا پر کسی حد تک چل پاکستان کے اندر، وہ اس کی نمائندگی کر رہے تھے۔ لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ 1979 کے اندر ایران میں انقلاب آیا، اور 1979 کے بعد ایک طویل عرصے تک ایران عراق جنگ رہی ہے، جس میں اسرائیل اور امریکہ جو ہیں دونوں اطراف میں ہتھیار سپلائی کرتے رہے ہیں۔ اور پھر 90s کے اندر ہم نے یہ دیکھا کہ 1996 کے اندر پہلا اڈا جو ہے وہ بننا شروع ہوا، العدید۔ اس کے علاوہ 90s سے لے کر 2000 تک گلف کے اندر جتنے یہ موجودہ اڈے ہیں وہ انہیں تعمیر کیا گیا۔ تو اس سے پہلے اگر گلف ممالک کو ایران سے کوئی خطرہ نہیں تھا، تو اس کے بعد بھی وہ خطرہ ہمیں نظر نہیں آتا، بلکہ ان ممالک کو جو ایران سے خطرہ بڑا ہے، اس کی ایک بڑی وجہ جو ہے گلف کے اندر امریکی اڈے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ امریکہ نے ایک طرح سے فرسٹ ڈیفنس شیلڈ کریٹ کی اگینسٹ اسرائیل، کیونکہ ان کے پاس یہ انٹیلیجنس موجود تھی کہ کوریا کی مدد سے اور روس کی مدد سے ایران جو ہے وہ لانگ رینج میزائلز کے اوپر کام کر رہا ہے، اور بہت بڑی مقدار کے اندر اس کے پاس میزائلز کی انوینٹری ہے۔ اور پھر ریسنٹ پاسٹ کے اندر یہ بھی ان کے پاس انٹیلیجنس تھی کہ ایرانی جو سائنسدان ہیں اور ایرانی حکومت جو ہے بالخصوص IRGC، وہ اس میٹرک وارفیئر کا حصہ سمجھے جانے والے انتہائی جدید ترین جو ڈرونز ہیں ان کو بہت ہی کم لاگت کے اندر بنا رہے ہیں اور بہت بڑی مقدار میں بنا رہے ہیں۔ اور ہم نے اس جنگ کے دوران بھی دیکھا کہ کتنی ایفیکٹولی انہوں نے اس کو استعمال کیا۔ اب اگر ہم اسرائیل کی بات کریں تو اسرائیل کا رقبہ بھی گلف ممالک کی طرح بہت تھوڑا ہے۔ اگر کوئی فیصلہ کن اسٹرانگ ریزالو کے ساتھ ملک اسرائیل پر حملہ کرتا ہے، ایک یا ایک سے زیادہ ممالک حملہ کرتے ہیں ود بیٹر پلاننگ، جس طرح سے 40 سال سے، 4 ڈیکیڈ سے، 4 دہائیوں سے ایران اس جنگ کی تیاری کر رہا تھا، اگر کوئی اور مسلمان ممالک مل کر اس پر حملہ کرتے ہیں تو اسرائیل کو آپ دنیا کے نقشے سے ریموو کر سکتے ہیں۔ تو اس صورتحال میں یہ میں نہیں سمجھتا کہ اسرائیل کے مقاصد جو ہیں وہ مکمل طور پر حاصل ہو گئے۔ اسرائیل کے مقاصد میں ایک تو مکمل طور پر رجیم چینج تھا، کیونکہ موجودہ رجیم کو وہ اپنے لیے ایک ایگزسٹینشل تھریٹ سمجھتا ہے۔ علی خامنائی صاحب کی شہادت سے یا ان کی وفات سے آپ اس رجیم کو جو ہے وہ ختم نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ ان کے جو صاحبزادے مجتبیٰ خامنائی جو کہ ان کے جانشین بنے ہیں وہاں پر، وہ ان سے زیادہ ہارڈ لائنر ہیں۔ اینڈ آئی ایم شیور، اور اس وقت جب وہ انسٹال کیے گئے اس پوزیشن پر، اس وقت بہت سے لوگوں نے اس چیز کا اظہار کیا
کہ اب شاید مجتبی خامنائی جو ہیں ایران کی وہ پرانی پالیسی، علی خامنائی صاحب کے دور کی پالیسی کہ ایران نیوکلیر ہتھیار حاصل نہیں کرے گا، اس کو ریورس کریں، اور ایران شاید اپنے نیوکلیر پروگرام کو زیادہ جلدی ایکسپیڈائٹ کر کے جو اس کے پاس ہائیلی انرچ یورینیم ہے 460 کلو گرام، اس کو ویپن گریڈ انریچمنٹ تک لے جانے کے بعد ایٹم بم بنائے اور اس کا دھماکہ کر کے ایک اپنی ایٹمی قوت ہونے کا اعلان کرے۔ اس لیکن لیے میں سمجھتا ہوں کہ اسرائیل اور امریکہ کی جو جنگ کے مقاصد ہیں وہ اس میں وہ بری طرح سے ناکام اور اس میں انہیں ڈیفیٹ ہوئی ہے۔